Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Quran Majid ko padhte hue saalon guzar gaye, lekin itne saal Quran Majid ko padhne ke bawajood bhi hamare andar ye ehsaas paida nahi hua ki hum Quran padhte hue choti choti si galtiyan kar dete hain. Maslan ta ko ta padh dete hain ya kabhi kabhar seen ko saut padh dete hain. Halanke Quran Majid mein Allah Subhanahu wa Ta'ala irshad farmata hai ke allazina آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَتْلُونَهُ حَقَّ تِلَاوَتِهِ أُولَٰئِكَ يُؤْمِنُونَ بِهِ. مومنین کی صفت یہ ہے کہ جب بھی وہ قرآن مجید کو پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، تو تلاوت کا حق ادا کرتے ہوئے قرآن مجید کو پڑھتے ہیں. اور اسی ضمن میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتا ہے وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. قرآن مجید کو پڑھو ترتیل کے ساتھ، قرآن کو پڑھو تجویدی قواعد کو ملحوظ رکھتے ہوئے، حروف کے مخارج اور ان کی صفات کو ملحوظ رکھتے ہوئے قرآن مجید کو پڑھو. اسی سلسلے میں المدراء انسٹیٹیوٹ آپ کے لیے تجوید القرآن کے نام سے ایک بہت ہی یونیک قسم کا کورس لے کر کے آ رہا ہے. یہ کورس 8 آورز کے اوپر مبنی ہوگا اور اس کے اندر تمام تر تجویدی قواعد آپ کے سامنے رکھے جائیں گے. وہ بنیاد آپ کے سامنے رکھی جائے گی جن اصولوں کے ذریعے سے ہم قرآن کو پڑھتے ہیں اور اس کی تلاوت کرتے ہیں. تو آئیے اس کورس کو جوائن کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.